غازی عباس علمدار کا جلوس 911 WB سے برآمد ہوا جو اپنی منزل کی جانب رواں دواں ہے۔ پولیس جلوس کے راستے میں دکانیں بند کروانے میں ناکام نظر آتی ہے۔ مرد و خواتین کو بغیر چیک کیے جلوس میں شامل کیے جانے لگا ہے۔ پولیس کی غفلت کے بحث کوئی بھی سانحہ رونما ہونے کا خدشہ ہے، جس پر عزاداران نے وزیر اعلیٰ پنجاب آئی جی پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ غازی عباس علمدار کا جلوس جو کہ 911 WB میں سے برآمد ہوا، جس کی سیکیورٹی کے لیے پولیس تو موجود تھی، لیکن پولیس خاموش تماشائی بنی ہوئی تھی۔ چیکنگ جو عزادار جلوس میں شامل ہو رہے تھے وہ چیکنگ نہ ہونے کے برابر تھی، اور جس روٹ پر جلوس رواں دواں تھا اس روٹ پر نہ کسی قسم کی دکانیں بند کروا کر جلوس کے شرکا کے لیے سیکیورٹی کا کوئی بندوبست کیا گیا ہے۔ عزاداران کا کہنا ہے آگے فول پروف سیکیورٹی کا انتظام کر کے دیا جائے، مطالبہ ہے کہ ہمیں فول پروف سیکیورٹی کا انتظام کر کے دیا جائے تاکہ کسی بھی سانحہ کا رونما ہونے کا شک و شبہات رہتے ہیں اس سے دور ہو سکیں۔ رپورٹ حاجی محمد شمونزی، میڈیا رپورٹر، پاکشہ ٹی وی، وہاڑی۔